وہ خطوط جو اپنی منزل نہ پا سکے۔ لفظ ایک بہاؤ ہے، حرف بحرف کاغذ پر بہنے والا دریا۔ آنکھ ایک لفافہ ہے جس کا راز اس کے پڑھنے والے کے ہاتھوں میں چاک ہو جاتا ہے۔ دل ایک خط ہے جو خون سے نامہ نامہ لکھا جاتا ہے۔ کتنی ہی باتیں ایسی ہیں جو کہی نہیں جا سکتی، زبان گنگ ہو جاتی ہے بے آواز، اور جب الفاظ کی کوئی صورت نہ رہے تو قلم رحم کھا کر خود ہی الامان لکھ دیتا ہے۔ کسی کے خط اس کی قسمت کی طرح بند ہوتے ہیں، کوئی انہیں کھول کر نہ پڑھتا ہے۔ کسی کے خط بکھر جاتے ہیں، اگر کھل بھی جائیں تو ہوا میں تحلیل ہو جاتے ہیں۔ میں اپنے مقدر کا نوحہ اپنی قبر کے کتبے پر چھوڑتی ہوں اور اپنی ادھوری محبت کی وراثت زرد پڑتے لمس کی نظر کرتی ہوں۔ اگر زندگی میں مجھ پر کوئی قرض باقی ہے تو وہ عشق کی راہ میں برباد ہونے والوں کے لیے چھوڑ دو۔ جب صبح کی اذان پورے کونیا کو سجدے کی دعوت دے رہی ہوتی ہے، تب میرا ماتھا سجدے میں جھکا ہوتا ہے اور میری نیند عجم کے قالین کی طرح بچھ رہی ہوتی ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں گلیاں جاگ جائیں گی، خانقاہ میں درویش ادھر سے ادھر دوڑنے لگیں گے، اور میں باورچی خانے میں جا کر دسترخوان لگاؤں گی۔ میری ماں، میری بھابھی، میرا باپ، میرا بھائی، سب کی نظریں مجھ پر جم جائیں گی۔ پھر وہی خاموش سوال ہوگا، یہ لڑکی کیوں کھاتی نہیں، یہ کیوں کچھ نہیں پیتی، اس کا دھیان کہاں ہے؟ مگر میں تو کھا رہی ہوں۔ میرا کھانا، میری روٹی، میرا پانی، یہ سب کچھ میرے عشق کے نام لکھے گئے خطوط ہیں۔ یہی لکھنا، یہی کہنا، بس یہی میری سانس ہے، یہی میری بقا ہے۔ ایسے دن میرے لیے اذیت کے دن ہوتے ہیں، اور راتیں وہ ہوتی ہیں جب نہ کہے گئے الفاظ میرے اندر گھائل ہو جاتے ہیں۔ خاموش ہچکیاں اندر ہی اندر دم توڑ دیتی ہیں۔ کیا پتھر کی دیواروں سے کوئی گفتگو ہو سکتی ہے؟ یہ صرف وہی جان سکتا ہے جو ہر دن آہستہ آہستہ راکھ بنتا جا رہا ہو۔ یہ دیواریں میرے آتش فشاں کی راکھ سے رنگی ہوئی ہیں۔ لوگ آنسوؤں سے لکھی گئی تحریریں پڑھ سکتے ہیں، مگر وہ جو آنسوؤں کو اپنے اندر دفن کر لے، اسے کون پڑھے گا؟ میں پھر قلم کے پاس آتی ہوں اور اپنے دل کو سیاہی میں ڈبو دیتی ہوں۔ آہستہ آہستہ میں آ رہی ہوں اے قلم، ڈرنے کی نہیں، ڈر کر آہستہ آہستہ آ رہی ہوں۔ میرے اندر ایک امکان کی چیخ ہے، لکھنا ہمیشہ کچھ کم کر دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں چپ رہنے، خاموش رہنے، خاموشی میں بہنے کو ترجیح دیتی ہوں۔ اور شمس، تم نے میرے اندر وہ آگ چھوڑی جو بجھ کر بھی راکھ نہ بنی۔ تم نے میرے پورے وجود کو تاریکی میں ڈبو دیا۔ کیا یہ سب اتنا آسان تھا؟ میں اپنے ہی دل سے جدا ہو جانے والے ہاتھ کی انگلیوں پر لگے زہر کا مزہ چکھ رہی ہوں۔ میں وہ قیدی ہوں جو اپنے ہی لکھے ہوئے الفاظ کا اسیر بن چکا ہے۔ اے میرے محبوب، اے میرے جہان کی روشنی، یہ شہر تمہیں قبول نہیں کر پایا، حالانکہ تمہارے بغیر اس کی کوئی رونق نہیں، نہ اس کی گلیاں، نہ اس کے درخت، نہ اس کی ہوائیں، اور نہ ہی اس کے باسی۔ تم میرے باپ کے پاس بے خبری میں آئے، مگر میرے پاس اطلاع دے کر۔ میں تمہاری آمد کا انتظار کر رہی تھی۔ پہلے تمہاری خوشبو پہنچی، پھر تمہاری آواز۔ نہ میں اس خوشبو کی وجہ جانتی ہوں، نہ اس صدا کی حکمت، بس تمہاری آمد نے میرے دل کو خوشی سے بھر دیا۔ مگر جس شدت سے تمہارا آنا خوشی کا باعث تھا، تمہارا جانا اسی شدت سے میرے دل کو تنگ کر گیا۔ میرا دل گھبرا رہا ہے شمس، میں ہر اس شے سے دور ہوں جو وصال کی امید جگاتی ہے۔ رات میری تنہائی کے ساتھ بھیگتی ہے اور میں تمہارے نہ ہونے میں کانپتی ہوں۔ تمہارے بغیر میں سر جھکائے، دل شکستہ، سینہ جلائے بس وقت کو گزارنے پر مجبور ہوں، لیکن پھر بھی میں امید سے بھری ہوئی ہوں۔ کیا معلوم تھا کہ امید اور غم ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ میں بند ہو چکی ہوں، وقت نے مجھے اندھیرے میں قید کر دیا ہے، اور اس قید کا کوئی راستہ، کوئی چابی نہیں۔ یہ آنکھوں سے کھلنے والی قید ہے۔ میں تمہیں اپنے اندر رکھ کر محبت کرتی ہوں، دل کی گہرائی میں سب سے گہرے راز کی طرح۔ سمجھتے ہو نا، عشق کے مسافر کے لیے وصال جنت ہے اور جدائی جہنم۔
اے وہ جس کی نگاہیں قیامت کی مانند ہیں، تمہیں کیا خبر کہ عشق کبھی کبھی پل صراط بن جاتا ہے۔ اے میرے دل، اگر کوئی تم سے تیرے سلطان کا نام پوچھے تو اشارے سے پہلا حرف شین اور آخری سین بتا دینا۔ اگر مقصد یہ ہے کہ گلابوں کے باغ میں خزاں کے پتوں کو دیکھا جائے تو میری جدائی میں رونے والی کیمیا کا چہرہ دیکھ لو۔ کبھی میں تمہیں اپنی نظروں سے چھپا کر رکھتی تھی، مگر دیکھو کیسا وقت آیا کہ اب لوگ تمہیں مجھ سے چھپا رہے ہیں۔ شمس کی آنکھیں بھیگ چکی تھیں، وہ ایک ایک لفظ پڑھتا جا رہا تھا اور ہر حرف جیسے ایک دہکتا ہوا انگارہ تھا جو اس کے دل پر گر رہا تھا۔ اس نے اپنی پیٹھ دیوار سے ٹکا لی اور کاغذ کو مدھم جلتی ہوئی شمع کے قریب کر لیا۔ پھر پڑھا، اے عشق، اے شمس، اے وہ جو میری تاریکی میں طلوع ہونے والا واحد سورج ہے، جو میرے دل کی سیاہی میں سفید دودھ کی طرح بہہ نکلتا ہے، اے وہ جو میرے اندھیروں میں بغیر روشنی کے بھی اجالا بن کر آتا ہے۔ کونیا تمہارے بغیر ناقابل برداشت ہے۔ اے تبریز کے پاکیزہ چہرے والے، کیا تم نہیں جانتے کہ یہ دل میرا اختیار نہیں؟ یہ دل تو پہلے ہی تمہاری قید میں تھا، اب اس محرومی میں میں کیا کر سکتی ہوں؟ کاش تم جان سکتے کہ میں نے کس قدر کوشش کی کہ تمہیں معلوم نہ ہو کہ میرا دل تمہارے ساتھ کیسے بندھ گیا ہے۔ کاش تم جان سکتے کہ میں نے کیا کیا سوچا، کتنے وعدے کیے، اور جلنے کی اس اذیت پر غصے میں آ کر کس قدر اپنے کمرے کی دیواروں پر مکے برسائے۔ کاش تم جان سکتے کہ میں تمہیں صرف ایک لمحے کے لیے دیکھنے کی خاطر رات بھر جاگتی ہوں اور فجر کی اذان کا انتظار کرتی ہوں۔ کاش تم جان سکتے کہ جب تمہاری موجودگی کا ذرا سا احساس ہوتا ہے، جب دروازہ ہلکی سی آواز کے ساتھ کھلتا ہے تو میرے دل کی دھڑکن پرندے کے پر کی مانند پھڑ پھڑانے لگتی ہے، اور جب تم وضو کرنے کے لیے صحن میں جاتے ہو تو میں کھڑکی کے قریب دبک کر تمہیں دیکھتی ہوں۔ لگتا ہے کہ میں گر پڑوں گی، لرز جاؤں گی، اور پھر جب تم وضو کرتے ہو تو میں خود کو تصور میں وہ پانی اونڈیلتے ہوئے محسوس کرتی ہوں۔ یہ ایک لمحے کی جھلک، یہی میری کل کائنات ہے، اور میں اس پر سجدہ شکر بجا لاتی ہوں۔ اے میرے رب، آج بھی میں نے اپنے شمس کو دیکھا۔ جب تم چلے گئے میں نے صبر کو بلایا، آنسوؤں کو آواز دی۔ آنسو دوڑتے ہوئے آئے مگر صبر کہیں سے بھی نہ پہنچا۔ یہ ہوں میں، ایسے محبت کرتی ہوں تم سے۔ کسی کی موجودگی سے محبت کرنا آسان ہے، مگر میں نے تمہاری غیر موجودگی سے عشق کیا ہے۔ تمہاری موجودگی کو چاہنا آسان تھا، میں نے مشکل راہ چنی، تمہاری عدم موجودگی کو چاہا۔ میری بہتی آنکھیں میرا گزرنے والا شباب واپس نہیں لا سکتی۔ میں ندامت کے بغیر رو رہی ہوں، بس اس لیے کہ اس کا سبب تم ہو۔ میں نے اپنے الفاظ چپ کر دیے تاکہ میری آنکھیں تمہیں بتائیں کہ میں تمہیں کیا کہہ نہ سکی، مگر تم نے تو میرے خوابوں سے بھی رخ موڑ لیا، تم مجھے نیند سے بھی چرانے لگے ہو۔ شمس نے پہلا خط پڑھا تو کھڑا تھا، دیوار سے ٹیک لگا رکھی تھی، مگر جیسے جیسے لفظ آگ بن کر برسے وہ آہستہ آہستہ بیٹھ گیا اور نیچے قالین پر آلتی پالتی مار کر باقی خطوط پڑھنے لگا۔ اے عشق کا مقام، اے وہ جس کا نام میری زبان پر اس کے سوا کچھ نہیں، تم میرے دل کی سب سے گہری، سب سے انجان جگہ پر ہو۔ نہ میں تم تک ہاتھ بڑھا سکتی ہوں، نہ تم سے پیچھے ہٹ سکتی ہوں۔ میں تمہاری بھوکی، تمہاری پیاسی، تمہاری دیوانی، تمہاری بے بس، یہ ہے میرا حال۔ تم میری سب سے خالص، سب سے نیک دعا ہو، تم میری روح کو تشکیل دینے والے عشق ہو۔ میرا دل تمہاری سب سے محفوظ پناہ گاہ ہو، تم میری محبت ہو جو بسم اللہ سے شروع ہوئی، جو میرے وجود پر نقش ہے، جو میرے لیے قیامت تک کا وعدہ ہے۔ تم میرا سب سے اندرونی زخم ہو جو خاموشی سے خون بہاتا ہے۔ کاش تم جان سکتے کہ تم کتنے یاد کیے جاتے ہو، تو شاید تم اپنی غیر موجودگی پر شرمندہ ہو جاتے۔ اے میری جنت نظر والے، تم وہ ہو جس کی خاطر میں دعا کرتی ہوں۔ مجھ سے مت پوچھو کہ میں تمہارے چہرے میں کیا ڈھونڈتی ہوں، میں وہ تلاش کرتی ہوں جس کی مجھے سب سے زیادہ ضرورت ہے، محبت، اور جب میں وہ پالوں تو تمام الفاظ کھو دینے کو تیار ہوں۔ کیا تمہارے چہرے پر وہ نظر ہے جو میرے سارے جملوں کو بیکار کر دے؟
मैं तुम्हारे चेहरे को इतनी शिद्दत से देखना चाहती हूँ कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में मैं प्यासी हो चुकी हूँ। मेरे अंदर एक खला है जिसे बयान करना भी मुश्किल लगता है। कुछ करने को दिल नहीं चाहता, बस खामोश रहना चाहती हूँ। तवील खामोशी इख्तियार करना। काश मैं इतनी देर खामोश रह सकती कि खिड़की से टकराकर बरसने वाली बारिश की बूंदें मुझसे कहने लगें, अब बोलो, कहाँ हो ऐ मेरे शोले की वजह कहाँ हो। ये दिल तुम्हारी आग में जल रहा है और तुम वहाँ हो जहाँ आग को भी पी लिया जाता है। मैं हमेशा खुद को एक छोटे परवाने जैसा समझती थी और तुम मुझे मेरी छोटी सी चिड़िया कहकर बुलाते थे। देखो शम्स, तुम्हारी चिड़िया कांप रही है, क्या तुम नहीं आओगे? ये ख़त ताख़ीर से पहुंचा, मगर माफ़ करना, ये ताख़ीर महज इसलिए है कि मैं अपनी तन्हाई और वीरानी की गवाही दुनिया को न देना चाहती थी। काश कोई ऐसा रास्ता होता जहां मेरी रूह प्यास से फरियाद न करती, जहां वस्ल का कोई ख्वाब मुझे थाम लेता। और क्या कहूँ, मौसम खिज़ां का है, जैसे पत्ते दरख्त से गिरते हैं वैसे ही आंसू बहते हैं, आहिस्ता आहिस्ता, लगता है कभी रुकेंगे ही नहीं। ये आंसू एक खामोश आग को भड़काते हैं जो न धुआं देती है न कोई शोला, मगर सबको जला देती है। हर शख्स का दर्द अलग होता है और हर कोई दूसरे के ज़ख्मों को कमतर समझता है। ये दर्द की कोई हद नहीं, ये ज़िंदगी के रंगों की तरह हर किसी के लिए अलग है। अब शिकायत करना जायज़ है, गमगीन होना भी, खामोश रहना भी, मगर मैं शिकायत करना भूल चुकी हूँ, क्योंकि अब तो दुखों के भी पैमाने बन चुके हैं। हर कोई अपने गम को सबसे बड़ा दुख साबित करने में लगा है। मैं तुम्हारे बगैर एक शाम हूँ जिसकी नीलाहट ज़ख्म खा चुकी है। हर रात मेरे अंदर एक दर्द सिरायत कर जाता है। पहले तो हल्की सी टीस होती है, मगर जुदाई आहिस्ता आहिस्ता जलने वाली चिंगारी की तरह मुझे अंदर ही अंदर राख कर देती है। फिर भी जब महबूब की सूरत आंखों के सामने आती है तो दर्द के बावजूद होंठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है। ये एक अजीब कैफियत है जहाँ ज़बान चुप हो जाती है और आंखें बोलने लगती हैं, जहाँ लफ्ज़ बेमानी हो जाते हैं। मोहब्बत अपने आप से निकल कर महबूब में गुम हो जाना है। मोहब्बत उसके बगैर कुछ भी ना रहना है। मोहब्बत उसकी खुशबू में खिल जाना है। मोहब्बत हंसना भी है और बेआवाज़ रोना भी। मोहब्बत चीख चीख कर नाम पुकारना भी है और फिर चुपचाप बैठ जाना भी। मोहब्बत वो सब असूल तोड़ देना है जो कभी ज़िंदगी में मुकद्दस लगते थे। मोहब्बत उसकी गैर मौजूदगी में सांस ना ले सकना है, मगर मोहब्बत ये भी है कि बस इसी आसमान के नीचे जीते रहना जिसके नीचे वो कहीं मौजूद है। मोहब्बत वो दिन है जब तुमने पहली बार उसे देखा था। मोहब्बत जानते बूझते किसी ऐसी चीज़ से बंध जाना है जो एक दिन ख़त्म हो जाएगी। मोहब्बत दिल को चीर देने वाली अजियत के बावजूद फिर भी उससे दस्तबरदार ना होना है। और मोहब्बत खामोशी से इंतज़ार करना है, ये जानते हुए भी कि वो कभी लौट कर नहीं आएगा। ये सब मैंने तुम्हारी बदौलत सीखा शम्स। और मैंने एक और चीज़ भी सीखी कि पहली नज़र में मोहब्बत पर यकीन करना ज़रूरी है, क्योंकि जब मैंने तुम्हें देखा था तब ही समझ गई थी। ऐ बेकसूं के साथी, मैं कसम पुरसी की इस शाम में तन्हा बैठी हूँ और तुम कहीं नहीं हो। बेकसूं का सहारा, किसी के महबूब, किसी के दुखों के अमीन, ये लोग नहीं जानते कि कुछ हस्तियाँ ऐसी होती हैं जिनका कोई नहीं होता। वो जो कभी तुम्हारे रंग में रंगा, कभी मेरे, लेकिन दरअसल तन्हाई का शहजादा। वो सबको सुनता है, सबका साथी बनता है, महबूब बन जाता है, दुश्मन बन जाता है, मगर किसी एक का भी नहीं होता। वो जिसे सब चाहते हैं मगर खुद किसी को अपना नहीं कर सकता। वो जो हमेशा बेकसूं का इंतखाब करता है और लोग सिर्फ तब ही उसका नाम लेते हैं जब वो अकेले हो जाते हैं, क्योंकि वही तो है जो तन्हाई को सबसे बेहतर समझता है। ये लोग तुम्हें हमेशा चाहते रहेंगे मगर तुम हमेशा तन्हा रहोगे शम्स। कितने लोग थे जो तुम्हें देखे बगैर मर गए, कितने हैं जो तुम्हें सिर्फ एक कहानी के तौर पर सुनेंगे। कभी तुम एक हसीन याद बनोगे, कभी महज एक अफसाना,
کبھی کسی خواب کا ٹکڑا جو تمہیں کل دیکھے گا وہ شاید کل ہی کھو دے گا۔ تمہارے جانے کے بعد صحن میں کھڑا چنار درخت بھی گر گیا اور میری آنکھوں نے بلور کی نزاکت میں آنسو بہا دیے۔ میرے گالوں کے بوسہ زار بادل اداسی میں ڈوب گئے۔ میں غم کو نہیں بلاتی، غم خود میرا انتظار کرتا ہے۔ میری سیاہ آنکھوں میں اداسی کا ایک سرخ بادل بسیرا کر چکا ہے اور وہ آنسو میرے مقدر کے ان لکھے صفحات پر برس رہے ہیں۔ کیا غم خوشی کا دوسرا چہرہ ہے؟ یہ دنیا میں ہر کوئی کسی اور جیسا بننے کی کوشش میں ہے، مگر کوئی بھی خود نہیں رہنا چاہتا۔ اداسی کے آنسو میری آنکھوں میں جمے ہیں اور میں رات کی تاریکی میں پناہ لینے جا رہی ہوں۔ میں تمہارے بغیر تنہائی کے سینے سے لپٹ کر رو رہی ہوں۔ وہی راستے جن سے تم ایک بار آئے تھے، کیا انہی راستوں سے تم ایک بار اور لوٹ سکتے ہو؟ شمس، کیا تم صرف ایک بار میرے لیے بھی آ سکتے ہو؟ شمس کی آنکھ سے ایک آنسو ٹپکا۔ اس نے بستر پر معصوم بچے کی طرح سوئی ہوئی کیمیا کو دیکھا، پھر خود سے سرگوشی کی۔ کیا تم نے سوچا تھا کیمیا کہ میں ہوش کھو بیٹھوں گا؟ تمہاری ہر لکھی گئی سطر میرے دل پر نقش ہے، مگر تم میری روح میں جان تلاش کرتی ہو۔ میں مگر کب کا فنا ہو چکا۔ جس دن میں نے مولانا کو پایا اس دن میں نے خود کو کھو دیا تھا۔ تو میں تمہیں کیا دے سکتا ہوں کیمیا؟ اگر میں تمہیں محبت کی نظر سے دیکھتا تو تمہارے رخسار پر سجے ایک تل کے بدلے ساری ایشیا کی سرزمین تمہارے قدموں میں ڈال دیتا، مگر تمہاری بدقسمتی یہ ہے کہ تم نے مجھے اس وقت پایا جب میں عشق کو عشق میں ہی کھو چکا تھا۔ کیمیا، رحم کرو، میں تمہیں کیا دوں؟ چھوڑ دو کیمیا، دست بردار ہو جاؤ۔ میں نے تمہیں ازل میں ہی قربان کر دیا تھا، اے میرے نور صورت۔ ایک رات میں چھت پر گئی، بس 2 لفظ آسمان سے سرگوشی میں کہنا چاہتی تھی، مگر جیسے الفاظ مجھ سے روٹھ گئے ہوں۔ خاموش، بے زبان، گمشدہ۔ چاند بھی ہلال کی صورت میں تھا، اپنی پشت سب سے روشن ستارے کی طرف کیے ہوئے، جیسے وہ بھی کسی سے خفا ہو۔ پہلے میری دھندلی آنکھیں ستاروں کو چھوتی ہیں، پھر میرے دل کی ٹوٹی ہوئی کہانی انہیں سناتی ہے، پھر میرے الفاظ ماتم بن جاتے ہیں۔ رات کا اندھیرا میری رگوں میں اترنے لگتا ہے، مگر اس کی کیا پرواہ، میں تو پہلے ہی تاریکی میں جیتی ہوں۔ میں جتنی تنہا ہوں اتنی ہی اپنی تاریکی میں گم ہوں، اور جتنی گم ہوں اتنی ہی اپنی محبت میں ڈوبی ہوں۔ یہ دل ایک ایسا کھنڈر ہے جس کا ایک رخ شکستہ اور دوسرا سیاہی اور دھوئیں میں لپٹا ہوا ہے۔ یہ وہی کھنڈر ہے جس میں محبوب کبھی قدم نہیں رکھتا۔ میں نے اسے فراموشی کے محل میں سوتے پایا۔ میں عشق جیسی کوئی چیز جینے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر نہ میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ یک طرفہ ہے، اور نہ اس کے 2 طرفہ ہونے کا کوئی ثبوت میرے پاس ہے۔ ہوا بھی اب ویسی نہیں رہی۔ میں پتوں کی سرسراہٹ سننا چاہتی ہوں، مگر کوئی آواز نہیں آتی۔ کیا وہ بھی آپس میں روٹھ چکے ہیں؟ نہیں جانتی۔ میں کانپنے لگتی ہوں، اور جیسے ہی فرشتے میری مدد کو پہنچتے ہیں تو ایک نرمی، ایک تسلی میرے وجود پر اترتی ہے، جیسے کسی نے کندھوں پر ایک گرم چادر ڈال دی ہو۔ یہی ہماری تنہائی کی سب سے وفادار تسلی ہے۔ میری آنکھیں جو ابھی تک دھندلکے میں سفر کر رہی ہیں، اچانک ایک ستارہ ٹوٹ کر گرتا ہے۔ یہ بھی ان روٹھنے والوں میں سے ہے۔ شاید تم سے ناراض ہے، شاید مجھ سے، مگر اس کی کیا اہمیت؟ وقت بہتا جا رہا ہے جیسے پانی، اور رات کے سناٹے میں انسان سوچنے لگتا ہے۔ دل اپنے اصل مالک کے بارے میں غور کرتا ہے۔ بادل آسمان کے سائے میں پناہ لے رہے ہیں، اور ہجرت کا وقت آن پہنچا۔ بادل ہجرت کر رہے ہیں، آہستہ آہستہ، مگر در حقیقت ہر شخص ایک ہجرت میں ہے۔ وقت بہتا جا رہا ہے، ہجرت چلتی رہے گی، جیسے یہ کبھی ختم ہی نہ ہو۔ اور پھر بھی صبح کتنی جلدی آ جاتی ہے۔ بکھرے ہوئے احساسات کے درمیان یہ گنتی کے دن کتنی تیزی سے بیت رہے ہیں، اور پھر صبح کی اذان، ہر شے خاموش ہو جاتی ہے۔ یہ نماز کا وقت ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تفکر دل سے نکل کر جسم میں سرایت کر جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب انسان اللہ اکبر کہہ کر خود کو اس کے سپرد کر دیتا ہے۔ یہی تو منزل ہے، سجدہ،
وہ لمحہ جب انسان اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، پیشانی اٹھنے کو تیار نہیں، جیسے وہ مزید قرب چاہتی ہو۔ سلام پھیرا جاتا ہے دائیں بائیں، اور فرشتے اس حالت کو دیکھ کر جیسے خوشی سے تالی بجا رہے ہوں۔ فطرت یہ خوشی ہمیشہ قائم رکھنا چاہتی ہے، مگر جیسے ہی سورج نکلنے لگتا ہے تسبیحات ختم ہو جاتی ہیں۔ ہلکی سی ہوا چلتی ہے اور اسی ہوا میں ایک جلال، ایک ہیبت جنم لیتی ہے۔ چاند ستاروں کو سمیٹ کر اپنا پہر سورج کے سپرد کر دیتا ہے۔ سورج کی نارنجی روشنی میں وہ انتظار نظر آتا ہے جو امانت رکھا گیا تھا۔ سب کچھ اپنی جگہ پر نظر آتا ہے، مگر صرف نظر آتا ہے۔ میں تمہارے لیے ملال ہوں اور تم میرے لیے ایک سراب۔ میرا دل خود پر فیصلہ صادر کرتا ہے، جیسے تمہارے الفاظ کی باز گشت مجھے پکار رہی ہو۔ میں سنتی ہوں ایسے جیسے تم کہہ رہے ہو، اپنی نظریں جھکا لو، اے وہ جو محبت میں خود کو گم کر چکا ہے۔ کیا تمہیں ایک سراب کے پیچھے دوڑتے ہوئے ہمیشہ کے لیے کھو جانا ہے؟ کب تک تم خوابوں میں پناہ لیتے رہو گے؟ جاگو، حقیقت کو تسلیم کرو۔ جدائی کا تیر میرے وجود کے لیے کافی تھا، اب میں کیا کروں کچھ سمجھ نہیں آتا۔ افسوس وہ میرے قربان جانے کے لائق، وہ تیر جیسے ابرو والا ابھی تک نہیں آیا۔ آ جاؤ اے میرے چاند جیسے سورج چہرے والے محبوب، آؤ رحم کرو، تمہیں کون نہ چاہے گا۔ شمس نے خط ختم کیا، اپنی جگہ سے اٹھا اور کیمیا کے بخار میں تپتے ماتھے کی طرف دیکھا۔ اس کے پسینے کے قطرے اپنے ہاتھ سے پونچھے، پھر اپنی انگلیوں کی پوروں کو سونگھا۔ یہ انگلیاں کیمیا کی خوشبو میں بسی ہوئی۔ اس نے انہی انگلیوں سے اگلا خط کھولا اور پڑھنے لگا۔ تحریریں پڑھتے پڑھتے شمس جیسے وہ قطرہ جو پتھر پر گر کر بکھر جاتا ہے اسی طرح بکھرنے لگا۔ کھڑکی سے آتی ہوئی چاندنی ٹکڑوں میں بٹی ہوئی تھی۔ اے وہ جس کے سینے میں 11 ستاروں اور ایک سورج نے سجدہ کیا، اے وہ جس کی آنکھوں میں زلیخا کی جلن ہے، کیمیا خود کو تلاش کرو، اپنی اصل کو مٹی کے لمس میں پاؤ، کیونکہ جب تک روح مٹی سے نہیں ملے گی تب تک زندگی کا پانی پھوٹ نہیں سکتا۔ سب سے پہلے تمہیں اپنی اصل کی طرف لوٹنا ہوگا، بے سہارا، پھر موسموں کے اوراق پلٹنے ہوں گے، زندگی کی سطروں کے درمیان عشق کو پڑھنا ہوگا، مگر زلیخا کی طرح نہیں۔ کیا ایک سورج کسی سائے میں قید ہو سکتا ہے؟ یہ کس کتاب میں لکھا ہے؟ جب تم آسمان کے ستاروں کے ساتھ کھیل رہی تھی، میں وہ تھا جو ان ستاروں کو ہاتھ سے چھو لیتا تھا۔ آہ شمس تم تھے تب بھی یہ محبت پابند قید تھی، تم نہیں ہو تب بھی۔ سب کی نظریں تم پر تھیں اور میری ہر بار نیچے جھکتی تھی، یہ سوچ کر کہ اگر وہ جان گئے تو کیا ہوگا۔ کیا تم جانتے ہو کہ ایک عورت کا کسی مرد سے دور رہ کر بھی محبت کرنا کیا ہوتا ہے، خاص طور پر جب وہ مرد اس کی آنکھوں کے سامنے ہو اور وہ اپنی محبت کو نظروں کے دریچوں میں چھپائے رکھے۔ میں ان اجنبی اندھیروں کو برداشت کرتی ہوں جو مجھے گھیرے رکھتے ہیں، صرف اسی لیے کہ عشق پر کوئی دھبا نہ آئے۔ میرا سر ہمیشہ جھکا رہتا ہے، میرے دل میں ایک سوز ہے، سوز رکھنے والا محبت کر سکتا ہے، سوز میں خون بہتا ہے اور میری آنکھوں میں سحر کی سرخی۔ محبت کرنے والے زخمی ہو جاتے ہیں، ستاروں کے نیچے وقت یخ بستہ ہو جاتا ہے۔ میں تنہا ہوں، تنہائی کی سردی میں بے بسی کا زہر پی رہی ہوں۔ جب بھی اس تنہائی میں خود کو ڈھونڈنے نکلتی ہوں، واپسی پر صرف خود کو ہی پاتی ہوں۔ تم کہاں ہو شمس اور میں کہاں؟ میرے اندر ایک درد پیدا ہو چکا ہے، ایک سوز جو ہر لمحہ گہرا ہو رہا ہے۔ میں نے جان لیا کہ اصل تکلیف وہ نہیں جو میں جھیل رہی ہوں، بلکہ وہ جو محبوب جھیل رہا ہو۔ یہ عشق کی سب سے بڑی آزمائش ہے، مگر کم از کم اگر محبت کی آزمائش ہے تو اس کا مطلب ہے کہ محبت موجود ہے۔ تمہیں لکھنا، تمہیں جینا ہے، تمہارے بغیر ہر جگہ خود کو ڈھونڈنا مرنے جیسا ہے۔ میں رات کو جیسے زنگ آلود لوہے پر نمی کی طرح گرتی ہوں اور میری پوری ہستی زنگ کھا جاتی ہے۔ راتیں میرا واحد ٹھکانہ ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں میں تمہیں اور خود کو جگہ دے سکتی ہوں۔
यही वो रातें हैं जो मुझे याद दिलाती हैं कि मेरे माजी की खुशियाँ दोबारा नहीं लौटेंगी। यही वो रातें हैं जो मेरे ज़ख्मों पर हाथ रखती हैं और कहती हैं कि तुम वापस नहीं आओगे। मगर फिर भी मैं सुबह की उम्मीद करती हूँ। मैं वो सूरज चाहती हूँ जो मेरी रात को काट दे, ऐसा सूरज जो मेरी राहों को रोशन कर दे। ये उम्मीद मुक़द्दस है और इस उम्मीद के लिए जंग लड़ना इससे भी ज़्यादा मुक़द्दस। वो जो ज़िंदगी से खफा हो चुके हैं, वो जो ज़िंदगी के ज़ख्म सहने की ताकत खो चुके हैं, उनके लिए रातें ही वाहिद साथी हैं। मगर रात को रोशन करने वाले सूरज उन पहाड़ों के पीछे वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं, और वक्त वो एक सरबस्ता राज है। अब मैं उसे कैसे निकालूं कुछ समझ नहीं आता। ये जो मेरे वजूद को जला देने वाला लिबास है, मैं इसे कैसे उतारूं कुछ मालूम नहीं। ए महबूब, अगर मेरे नसीब में भी कोई यूसुफ का मोजज़ा है तो कम अज़ कम कनान के हाथों से भेजा गया वो कमीज़ ही भेज दो। वो कमीज़ जिसमें तुम्हारी जुल्फ़ों की खुशबू बसी हो, जिसमें तुम्हारी रंगत, तुम्हारे चेहरे का अक्स छुपा हो। शायद उसकी खुशबू मेरे अंधे हुए दिल की बीनाई बहाल कर दे। मेरे माथे पर अपना हाथ रखो शम्स, मेरे इश्क को गर्क ना होने दो। मैं वो ज़ख्म खूर्दा परिंदा हूँ जिसकी हंसी कीचड़ में गिर चुकी है। मेरे ज़ख्मों पर हाथ रखो, मोहब्बत की बहती हुई नहरों के सामने खड़े हो जाओ ताकि वो अपनी शिद्दत में कमी ले आएं। मेरे छोटे छोटे ख्वाब जो जुदाई की तारीकी में दफन हो चुके हैं, उन्हें जगा दो शम्स। मैं वो हूँ जो हर नासूर को अपने अंदर समेट लेता है। जहाँ भी कोई ज़ख्म हो वो मुझ पर आकर पड़ जाता है। जहाँ भी कोई ऐसा दुख हो जिसे कोई बर्दाश्त ना कर सके, वो मुझ पर नाज़िल हो जाता है। दुनिया की हैरान कुन हकीकतें मुझे हमेशा हैरत में डाल देती हैं, मगर सबसे ज़्यादा हैरत मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर होती है शम्स। ये दुख, ये दर्द, ये सब मेरे मुक़द्दर में था। मैंने कभी इनकी शिकायत नहीं की, मगर मैं सिर्फ़ वो हाथ तलाश कर रही हूँ जो मुझे इस अंधेरी खाई से निकाल सके। क्या वो हाथ कभी मेरे लिए बढ़ेगा? क्या तुम आओगे शम्स, या मैं इस नींद में हमेशा के लिए दफन हो जाऊंगी, जहाँ तुम्हारे ना आने का दुख मेरा वाहिद हम सफ़र होगा। मैंने सोचा था मैं तुम्हें दूरी में तलाश नहीं करूंगी, मगर जैसे ही नज़रें झुकाकर कदमों को देखती हूँ और फिर उठाकर चारों तरफ देखती हूँ, तो तुम मुझे हर जगह नज़र आते हो। देखो शम्स, तुम यहीं हो मेरे आसपास। पानी कभी पहाड़ों की तरफ नहीं बहता, पहाड़ हमेशा खुश्क रहते हैं, रेत हमेशा प्यासी रहती है, और मेरे नसीब की ज़मीन पर हमेशा बेआबो गयाह रहती है। पानी बुखारात बनकर आसमान की तरफ चढ़ता है, बादल बनता है, बारिश में बरसता है, ओले बनते हैं, बर्फ़ बनकर गिरता है, और फिर भी मेरे दिल पर हर मौसम में स्याह बर्फ़ गिर रही होती है। कभी नहीं हुआ कि तुम्हारी नज़र का एक तीर मेरी रातों को ख्वाबों से भर दे। कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैं तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हें सोचूं और तुम मेरे ख़यालों से निकल जाओ। मैं नहीं जानती तुम्हें कैसे सोचूं शम्स। ये हिज्र, ये उदासी मेरी कैद नहीं है, ये मेरी बादशाहत है। ये खुशी और गम का वो संगम है जहाँ आंसू मेरे सबसे बड़े तोहफे बन चुके हैं। ये आंसू मेरी जन्नत की नहरें हैं, ये मेरे चेहरे पर खुशी की मुस्कुराहट की तरह बहते हैं। ये रेगिस्तान में बहने वाली नहरों की मानंद हैं जो अपनी आज़ादी पर खुश हैं। जहाँ ये आंसू गिरते हैं वहाँ प्यास मिटी, खुश्क पत्ते और टूटी हुई उम्मीदें खुशबू देने लगती हैं। अब बस इश्क का नाम बाकी रह गया है, मोहब्बत का सिर्फ़ एक निशान जो न तोड़ने की ज़िद में कायम है। वो मोहब्बत जो हर रुकावट के बावजूद अपना सर ऊंचा रखती है, चाहे महबूब और महबूबा जुदा कर दिए जाएं, चाहे दुनिया उनके दरमियान दीवारें खड़ी कर दे, चाहे उनके ख्वाब छीन लिए जाएं, मगर मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती। अगर ये दुनिया हमें मिलने नहीं देती तो कोई परवाह नहीं, क्योंकि वो जो मोहब्बत की असल है वो हमें कौसर के किनारे मिला देगा। मैं इस लम्हे में हूँ जब
بے سمت تیروں نے میرے دل کو چھید ڈالا ہے۔ میری حقیقت کسی تہہ خانے میں دبی ہوئی بہار کی مانند ہے۔ میں وصال کے سبزہ زار میں ہوں مگر جدائی کے جال میں جکڑی ہوئی۔ میں ان آنکھوں میں بہنے والے اشکوں کے ساتھ ازل سے ابد کی طرف بہہ رہی ہوں۔ آہ میرے بے قابو دل، آہ میرے خشک آنسو، یہ رات بھر کی دعاؤں، یہ نہ ختم ہونے والے آنسو، یہ ناقابل برداشت اذیت اور یہ ترک نہ کی جانے والی محبت، یہ سب میرے دل کا مسکن بن چکے ہیں۔ میرا دل یوسف کی میزبانی کر چکا ہے اور اس کی جدائی میں نوحے پڑھنے والا کنعان کا وہ کنواں بن چکا ہے جہاں کوئی پرندہ نہیں اترتا، جہاں کوئی قافلہ نہیں گزرتا۔ میرا دل وہ جگہ ہے جہاں تنہائی کی کالی راتیں بسیرا کرتی ہیں، جہاں انتظار کی گھڑیاں برداشت سے باہر ہو جاتی ہیں۔ میرا دل اب خود کو بھی سنبھالنے کے قابل نہیں رہا، یہ بوسیدہ تھکا ماندہ ایک بوجھ بن چکا ہے۔ میرا دل دکھ سے بھرا، کرب اور اذیت میں ڈوبا۔ آ جاؤ اے موت، اب تم پر میرا کوئی اختیار نہیں۔ شمس نے کیمیا کی مدھم سسکیوں کو سنا، وہ فوراً اس کے سرہانے پہنچا۔ کیمیا بخار میں جلتے ہوئے بے چینی سے کچھ کہہ رہی تھی۔ شمس نے اس کے بالوں کو چھوا، وہ پسینے میں بھیگے ہوئے تھے، تکیے پر بکھرے جیسے کسی بکھری ہوئی تقدیر کی لکیریں ایک لٹ کٹ کر بکھر چکی تھی۔ ان شہد جیسے سنہرے بالوں میں اب چاندی کی جھلک آ چکی تھی۔ اے میری خرامہ چلنے والی محبوبہ، کیا تم جانتی ہو اصل اذیت کیا ہوتی ہے؟ یہ نہیں کہ تم خود اذیت میں ہو، بلکہ یہ جاننا کہ وہ شخص جسے تم دل سے چاہتے ہو وہ کسی درد میں مبتلا ہے۔ اے میری روشن عشق، سب سے گہرا درد، سب سے زخم دینے والی کسک ہمیشہ ایک چھوٹے سے انتظار سے پیدا ہوتی ہے۔ تم کانپ اٹھتی ہو، سوچتی ہو کہ کیا میں اپنی تلخ تنہائیوں کو کوسوں یا نہیں، پھر تم پہاڑوں کی جڑی بوٹیوں میں پناہ ڈھونڈتی ہو، اپنے اندر دبائے گئے تمام الفاظ خلا میں اچھال دیتی ہو، پھر اچانک تم چیختی ہو اپنی پوری قوت کے ساتھ، اپنے پورے درد کے ساتھ، مگر تمہاری آواز بیٹھ جاتی ہے، تمہارا گلا بند ہو جاتا ہے اور وہ چیخ جو تمہارے اندر گھٹن بن چکی تھی کبھی باہر نہیں نکلتی۔ پھر تم خاموش ہو جاتی ہو، اپنے ہی اندر گم ہو جاتی ہو۔ اگر تمہارے پاس اپنے محبوب تک پہنچانے والے الفاظ نہیں تو تم اپنی خاموشی کو ایک اندھیری رات پر وار دیتی ہو۔ تمہاری آنکھیں روتی ہیں، تمہاری پلکیں بین کرتی ہیں، تمہاری روح سوگ میں ڈوبی رہتی ہے۔ پھر تم خواب دیکھتی ہو جو تمہیں بہلا دیتے ہیں، ایسا خواب جس میں اچانک ایک ناممکن سا خط تم تک پہنچتا ہے، ایک ایسا خط جس پر تمہارا نام لکھا ہوتا ہے۔ تم جلدی سے اسے کھول کر پڑھنا شروع کرتی ہو، مگر پھر اچانک تمہیں احساس ہوتا ہے کہ یہ سب تو ایک خواب تھا۔ تم بکھر کر زمین پر گر جاتی ہو، ماتھے کے بل اپنے زانوں پر سر رکھ کر تم سسک سسک کر روتی ہو، اور پھر صبح کے بند لفافے کو کھولنے والا ایک اور دن شروع ہوتا ہے۔ میری آنکھیں ابھی ابھی موت کی نیند سے بیدار ہوئی ہیں، میری پلکیں سوجی ہوئی ہیں، میں آئینے میں خود کو دیکھتی ہوں۔ تم نے ہمیشہ میری ہستی چھینی شمس، مجھے بے بس بے حال کر دیا۔ بتاؤ میں تمہیں کس سے پوچھوں؟ کون ہے جو تمہارے بارے میں جانتا ہو؟ میں تو کائنات کے سب سے بے کس لمحے میں کھڑی ہوں۔ یہ جو میری تنہائی ہے، یہ جو میری راتیں خون تھوکتے ہوئے گزرتی ہیں، یہ جو میرے وجود کو بے بسی کی برف میں دفن کر دیتی ہیں، یہ جو میرے سینے کو ایک شعلے میں بدل دیتی ہیں، یہ سب تمہارے لیے شمس۔ یہ جو برف پر تمہاری خوشبو بکھیرنے کی کوشش میں نے اپنے اندر کے سب موسم جلا دیے، یہ سب تمہارے لیے۔ یہ جو میں ہوا کے جھونکوں سے تمہاری خوشبو مانگتی ہوں، یہ جو میں تمہیں اپنی سانسوں کی قیمت پر طلب کرتی ہوں، یہ سب تمہارے لیے، اور تمہیں علم تک نہیں۔ کوئی نہیں جانتا کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں شمس، یہاں تک کہ تم بھی نہیں جانتے، اور میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتی، یہاں تک کہ تمہیں بھی نہیں، کیونکہ محبت جب زبان پر آ جائے تو وہ اپنی پاکیزگی کھو دیتی ہے۔ محبت جب لفظوں میں ڈھل جائے تو داغدار ہو جاتی ہے۔
میں نے ان گلیوں کی مٹی تک کو تمہارے ہونے کی علامت سمجھ کر اپنے اندر سمو لیا۔ میں نے ان بارشوں کے قطروں کو جو تمہارے راستے میں گرے تمہارا لمس جان کر پی لیا۔ میں نے ان زمینوں کی خوشبو کو جہاں تمہارے قدم پڑے اپنی سانسوں میں اتار لیا۔ یہ سب تمہارے لیے شمس، مگر تم جب گئے تو ایک شخص کی طرح نہیں گئے، ایک قافلے کی طرح گئے۔ کیا تم 1000 سال کے فاصلے پر جا بیٹھے ہو شمس؟ کیا تم وہ راہ لے چکے ہو جس کی کوئی حد نہیں؟ میں تمہارے پیچھے بھاگتی ہوں مگر یہ فاصلہ کبھی کم نہیں ہوتا۔ اے میرے صبر کے موسم، جدائی کی وہ کلی جو میرے دل کی شاخ پر کھلی تھی اب خزاں میں جھڑنے کو ہے، مگر میرے سفید ہوتے ہوئے بال گواہ ہیں، میری لرزتی ہوئی دعائیں گواہ ہیں، میری راتوں کی بے قراری گواہ ہے کہ میں نے تم سے کیسا عشق کیا ہے شمس۔ اے میری ہجرتوں میں گم ہونے والے محبوب، کیا تمہاری راتیں ہمیشہ جانے کی راہ پر چلتی رہیں گی؟ میں نے تمہیں ان بھوکے بچوں کی آنکھوں میں پایا جو محبت کو ترستے ہیں۔ یہ دل جو تمہاری یاد میں مسلسل دھڑک رہا ہے، یہ پرندے کی نرم دھڑکن کی مانند ہے، یہ اوس میں بھیگے کسی نازک پھول کی طرح ہے۔ میں اپنے اندر سے تمہاری طرف آ رہی ہوں شمس، سن سکتے ہو؟ یہ دل اپنی خاموش زبان میں تمہیں پکار رہا ہے۔ کہاں ہو شمس؟ تم میرے قریب ہو مگر ہمیشہ کسی دوری کے انتظار میں۔ تمہارا دل میری سانسوں سے بندھا ہوا ہے۔ انسان جب جلتا ہے تو وہ سرد راتوں میں نہیں، محبت کی گرمی میں جلتا ہے، اور میرا عشق اس کا کوئی گواہ نہیں سوائے تمہارے۔ اے شمس، تم وہ ہو جو جتنا قریب آؤ اتنا ہی دور لگتے ہو، جتنا میں تمہاری سمت بڑھوں اتنا ہی پیچھے گر جاتی ہوں، جتنا میں تمہیں پانے کی خواہش کروں اتنا ہی تمہیں کھونے لگتی ہوں۔ تمہاری جدائی کی تصویر نہیں بن سکتی شمس۔ جب میں اسے بنانے بیٹھتی ہوں تو فقط برف میں جلتے ہوئے آتش دان کا خاکہ کھینچ سکتی ہوں۔ جب میں تمہیں تصور کرتی ہوں تو میرے رنگ صرف دھند اور سائے بن جاتے ہیں۔ جب میں تمہاری یاد کو صفحے پر اتارنا چاہتی ہوں تو میری تحریر فقط صبر کی سیاہی میں ڈوب جاتی ہے۔ میں تمہیں مانگتی ہوں اپنے رب سے، میں تمہیں اپنے الفاظ میں بند نہیں کر سکتی، سو میں تمہیں دعا میں سمو دیتی ہوں۔ میرے پاس ہمیشہ عارضی دکھ تھے مگر جدائی کوئی عارضی چیز نہیں۔ جدائی ہمیشہ کے لیے پیاس رکھتی ہے، جدائی ہر دن اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ اور شمس، میں نے جانا کہ شاید میری ماں نے مجھے انہی جان لیوا جدائیوں کے لیے جنم دیا تھا۔ کیا تم نے میرے قلم کو جدائیوں کے لیے توڑ دیا ہے اے تقدیر؟ اے میری آنکھوں، اگر کوئی تم سے تمہارا رنگ پوچھے تو کہہ دینا وہی جو میں دیکھتی ہوں، میرا رنگ شمس۔ اے میری جھیل جیسی گلابی صبح، اے میری وادی میں کھلتے ہوئے پھول، اے میرے پہاڑوں پر مہکتے ہوئے لالا، اے عشق، اے شمس، تم میری زندگی کے ہر جاگتے ہر سوتے لمحے کی سب سے بڑی حقیقت ہو۔ چاہے تم میری موجودگی کو قبول نہ کرو مگر تم میرے دل میں ایک ایسی سچائی ہو جسے میں خود بھی مٹا نہیں سکتی۔ یا تو میں تمہارے ساتھ جیوں گی یا پھر فنا ہو جاؤں گی۔ میری حقیقت فقط یہی ہے۔ میں نے اپنے دکھ کے اندھیروں میں سمجھا کہ جوانی کی قیمت محبت کو راز رکھنے کی اذیت چکاتی ہے۔ یہ جو میرا دل تمہارے عشق کا پردہ اوڑھے بیٹھا ہے، یہی میرے تمام زخموں کی اصل ہے۔ اے وہ جو میرے دل پر عشق کی چادر ڈالنے والا ہے، کہاں ہو شمس؟ یہ تو صرف میرا ایمان ہے جو مجھے زندہ رکھے ہوئے ہے، ورنہ میں کب کی اپنے وجود کی شمع گل کر چکی ہوتی، مر چکی ہوتی، دفن ہو چکی ہوتی، پھر لوٹ کر بھی اسی راہ میں کھڑی رہتی۔ اے میری محبت کی آگ، یہ دل، اب میں اسے کس ہوا میں دھوؤں؟ اب میں اس جلتے زخم کو کیسے بجھاؤں؟ میرے مقدر کو سوال نہ بناؤ شمس۔ کیسا شعلہ ہو تم جس میں جو جل جائے وہ راکھ نہیں ہوتا بلکہ ہمیشہ جلتا رہتا ہے۔ تم نے میرے دل میں ایک ایسی زنجیر ڈال دی ہے جو کبھی نہیں ٹوٹے گی۔ میں سب کچھ سہ لوں گی، میں ہر زخم کو قبول کر لوں گی، میں ہر آگ کو اپنے سینے میں دفن کر لوں گی، بس مجھے اس رشتے سے محروم نہ کرو۔ ہر رات میں تم سے بات کرتی ہوں شمس، ستاروں کے نیچے میں تمہیں اپنی نظروں سے ڈھونڈتی ہوں، میں تمہیں اپنی آواز میں بلاتی ہوں،
میں تمہارے لیے اپنے شکستہ دل کو موسیقی سناتی ہوں، کیا تم مجھے سن سکتے ہو؟ میں جانتی ہوں تم سن رہے ہو۔ یہ شاید صرف یہ سوچنا ہی میرے لیے کافی ہے کہ شاید تم سن رہے ہو۔ تم نے کہا تھا اگر ذرا سا بھی دل ہو تو محسوس کیا جا سکتا ہے، اور شمس تمہارا دل تو اتنا بڑا ہے، کیا تمہیں میری یہ تنہائی محسوس نہیں ہوتی؟ میں تمہاری جدائی کو قبول نہیں کر پائی۔ میری زندگی میں صرف ایک تسلی ہے کہ تم کہیں کسی جگہ موجود ہو۔ تم یہیں کہیں ہو شمس، اور میری روح ابھی تک تمہاری راکھ سے آگ سمیٹ رہی ہے۔ میں پروانہ بن کر تمہارے شعلے تک پہنچنا چاہتی تھی، مگر جیسے ہی میں قریب جاتی میرے پر برف میں جم جاتے۔ میرے قدموں کو زمین کیوں پکڑ لیتی ہے شمس؟ تم دور جا رہے ہو اور میں تمہاری آگ میں بڑھتی جا رہی ہوں۔ میں اکیلی ہوں محبت کے بغیر، میرے ہاتھوں میں فقط خواب بچے ہیں جو بنفشی خوشیوں میں لپٹے ہیں، مگر خواب جھوٹ بولتے ہیں۔ میں نے حقیقت تمہاری دوری میں جانی ہے کہ اصل حقیقت وہ ہے جو درد میں پروان چڑھتی ہے، اور اب میں اپنی زندگی میں فقط دکھ جمع کر رہی ہوں، اور جتنا زیادہ دکھ جمع کرتی ہوں اتنا ہی میں خود کم ہوتی جا رہی ہوں۔ میرا چہرہ پرانا ہو چکا ہے شمس، صرف ایک بار، فقط ایک بار میرے چہرے کو دیکھو، سمجھ جاؤ کہ تمہاری آگ میں محبت کے بغیر جلی جا رہی ہوں۔ یہ کیسا عشق ہے جہاں ہر شعلہ برف کا پہاڑ بن جاتا ہے؟ یہ کیسی محبت ہے جہاں میرا ہر شیر خون ٹپکاتا ہے؟ یہ کیسی جدائی ہے جہاں ہر رات یخ بستہ ہو جاتی ہے؟ میں تھک چکی ہوں شمس، میری روح تنہا پرندے کی طرح سرد ہوا میں کانپ رہی ہے۔ میں اب نیند میں جانا چاہتی ہوں، کسی ایسے سائے میں جہاں وقت نہیں، جہاں درد نہیں۔ اگر میں کسی مقبرے کی رات میں سو سکوں اور قیامت کی صبح جاگوں، یہ رات میرے اندر زہر بن کر اترتی ہے، مگر میرے لبوں پر ہمیشہ روشنی بن کر بکھرتی ہے۔ میں وہ ہوں جو اپنے زخموں کا بوجھ ہنستے ہوئے اٹھاتی ہوں۔ میں وہ ہوں جو اپنی جان کے ہر زخم کو سینے میں چھپائے پھرتی ہوں، اور میں وہ ہوں جو اپنے دل میں چمکتے سورجوں کو کبھی کسی کیچڑ میں دفن ہونے نہیں دیتی۔ ہر رات کو میں ایک نیا نام دیتا ہوں، تو یہ رات میری اداسی کی رات ہو، ہجر کی رات، غم کی رات، کیونکہ غم ہی اصل میں عشق کا راز ہے۔ غم ہی وہ جاگتا ہوا سفر ہے جو محبت کو اس کے رستے پر گامزن رکھتا ہے۔ میرا یہ سفر خدا کی طرف ہے، میری یہ محبت اسی کی دی ہوئی ہے۔ میں نہیں کہہ سکتی کہ میں نے کس سے محبت کی، یہ کہنا زیادہ سچ ہوگا کہ میرے رب نے مجھے عشق کے رستے پر ڈال دیا۔ میں دنیا کے میل سے بہت پہلے آزاد ہو چکی تھی۔ میرا مقصد فقط عشق کے راز تک پہنچنا تھا۔ میں فقط ایک عورت نہیں، میں ایک روح ہوں جو عشق کی راہ میں اپنی ہستی کو مٹانے پر آمادہ ہے۔ اگر عشق ایک پہاڑ کو اپنے کندھے پر اٹھانے کا نام ہے تو میں پوری دنیا کے پہاڑ اٹھانے پر راضی ہوں۔ اگر عشق کا لباس فقط فخر ہے تو میں اسے اوڑھنے کے لیے تیار ہوں۔ اگر عشق میں دل کا خون ہونا لازم ہے تو میرے جگر سے بہتا خون اس راہ میں قربان، کیونکہ کھونا ہی تو پانے کی پہلی سیڑھی ہے۔ محبت کا کھونا وصال کی ایک چھپی ہوئی صورت ہے۔ یہ وہ راز ہے جو ہجر کے پردے میں چھپا ہوتا ہے۔ یہ وہ خوشی ہے جو جدائی کی راہوں میں پنہاں ہوتی ہے۔ یہ سب میں سوچ رہی تھی جب میں اس سبز کرسی میں خود کو دبانے کی کوشش کر رہی تھی، اپنے بازو کرسی کے بازو پر ٹکا کر، اپنی انگلیاں کرسی کے کناروں میں دھسا کر۔ کیا میں خود کو دفن کر رہی تھی یا کسی امید کے دامن کو تھامنے کی کوشش کر رہی تھی؟ میری لمبی پلکیں میرے چھوٹے خوابوں کے دامن میں چبھنے لگی۔ میں لکھتی ہوں، لکھتی رہتی ہوں، شاید کسی روز میں جی بھی سکوں، کیونکہ میرے نصیب میں لکھنا زندہ رہنے کی ایک کوشش ہے۔ کاش میں اپنی چیخوں کو زمین سے چن کر انہیں تمہارے خوابوں میں پرو سکتی۔ کاش میں تمہاری یاد کے سائے میں لپٹ کر اپنے وجود کو تمہارے خیالوں میں دفن کر سکتی۔ نہ ماضی کے دکھوں کا بوجھ ہو، نہ مستقبل کی فکریں، بس تمہاری محبت میں اسی ادھورے حال میں کھو جاؤں۔ تم ایک پورے شہر کو میرے دل میں دفن کر کے چلے گئے شمس، اور میں ہر رات تمہارا نام دہراتی ہوں چاندنی کے نیچے۔ شاید میری آواز تم تک پہنچے،
तुम मेरे इतने करीब हो कि मैं तुम्हारी जुदाई को भी समझा नहीं सकती। हर रात मेरा बाप फिर से मरता है। हर रात मैं तुम्हें खोने का दुख लिखते लिखते खुद को खो देती हूँ। मोहब्बत दिल मांगती है, मगर मैंने तुमसे कभी तुम्हारा जिस्म नहीं मांगा। तुम फ़कत मेरे पास रहो यही काफ़ी था, मगर नहीं, तुम यहाँ नहीं हो। तुम्हारी याद है, और एक सच्चे आशिक के लिए ये भी काफ़ी है। मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा हूँ, मगर मेरे कदम वो मेरे बगैर कहीं और जा चुके हैं। मैंने तुम्हारे लिए अपना दिल खोला, मगर तुमने फ़कत मेरी खामोशी सुनी। अपने हाथों से मैंने तुम्हारे लिए अपनी मोहब्बत को पेश किया, मगर तुमने फ़कत मेरी हथेलियों की लर्जिश देखी। मेरी मोहब्बत बारिश की बूंदों में भीगी, मगर मैं तुम तक नहीं पहुंच सकी। अगर मैं मर जाऊं तो मेरे दिल को दफन न करना, मेरी मोहब्बत को ज़मीन में कैद न करना। अजीब बात है न शम्स, जब तुम चले गए तो मैंने तुम्हें पहले से ज़्यादा चाहना शुरू कर दिया। तुम्हारी जुदाई ने मेरी मोहब्बत को बढ़ा दिया। जैसे कोई पहाड़ बुलंद हो जाता है, जैसे कोई दरिया अपनी ही गहराई में बढ़ता जाता है। अब मुझे डर लगता है, ये जो तुम्हारी गैर मौजूदगी ने मेरी मोहब्बत को इतना बड़ा कर दिया है। अगर तुम लौट आए तो क्या ये मोहब्बत बाकी रहेगी? कहीं विसाल मेरे इश्क को ख़त्म ना कर दे। अगर कोई पूछे तो मैं इकरार कर लूँगी कि मोहब्बत को बड़ा करने वाली चीज़ हिज्र है, कि जुदाई वसल से ज़्यादा ताकतवर है। मोहब्बत आसान है, मुश्किल हिज्र है। जैसे किसी खाई के किनारे खिलने वाला फूल, जैसे किसी बादल से बेदरेग ज़मीन पर गिरने वाला बिजली का कूंदा, जैसे ख्वाब में ख्वाब देखना, जैसे किसी को पुकारना और आवाज़ का फ़कत खामोशी में गुम हो जाना। एक गुलाब गिर रहा है मेरी रात में, और तुम्हारी भीगी हुई आंखें, जो राहें मैंने चुनी थी, वो सभी मुझे हिज्र की तरफ ले जाती हैं। तुम्हारी खुशबू मेरे हाथों में पसीना बनकर ठहर रही है, और मेरा दिल वो तो कब का खो चुका है। मोहब्बत वो तो तुम्हारे बगैर जी नहीं सकती। मेरा मुकद्दर बेमौसम लहू बहा रहा है। मोहब्बत की सबसे बेरहम हकीकत यही है कि वो हमेशा गलत वक्त पर जागती है। शायद तुम्हें चाहने का वक्त भी गलत था। ऐ वो जिसने मुझे खुद मुझ पर छोड़ दिया। ऐ वो जो मेरी नज़रों से मिलने से पहले, मेरी ज़बान से एक लफ्ज़ सुनने से पहले बिछड़ गया। तुमने मुझे तन्हा छोड़ दिया, और ये तन्हाई ये मेरी सांसों को बोझल कर देती है। क्या तुम नहीं जानते कि वो दूरी भी मैं हूँ जहाँ तुम चले गए, और वो नज़दीकी भी मैं हूँ जहाँ तुम आने से कासिर हो? क्या तुम नहीं जानते कि जिस कुएं में अब जुलेखा गिरी है, वही कुआं कभी यूसुफ का मुकद्दर था? मैं तुम्हें यूसुफ समझकर इंतज़ार कर रही हूँ, मगर मुझे और कितनी बार इस हिज्र के कुएं में गिरना होगा? क्या तुम जानते हो शम्स, जब भी मैं अपने वालिद के साथ दरगाह से बाहर जाती तो मैं चुपके से तुम्हारे कमरे में दाखिल हो जाती। मैं वहाँ बैठती, खुद से बातें करती, और तुम्हारी खुशबू को सांसों में भर लेती। एक बार मैंने तुम्हारे तकिए पर चंद सफ़ेद बाल देखे, वही सफ़ेद बाल जो तुम्हारी जुल्फ़ों की निशानी थे। मैंने उन्हें चुनकर अपने हाथ में लिया, जैसे कोई ख़जाना हाथ लग गया हो। खुशी से बेकरार मैं उन्हें अपने कमरे में ले आई, और तब से हर रात मैं तुम्हारे उन बालों को तकिए के नीचे रख कर सोती हूँ। मैं उन्हें छूती हूँ, उन्हें सूंघती हूँ। अगर तुम्हें मालूम होता तो क्या तुम इन बालों को आग में झोंक देते? अब तो मैंने तुम्हारे हर बाल को अपनी जिलावतनी बना लिया है। मैंने हर जुदाई को अपने वजूद का हिस्सा बना दिया है। ये दर्द मुझे जलाए तो सही, मगर ये मेरे लिए खुशगवार है। शायद इसीलिए मैं अपने ज़ख्मों को संभाल रही हूँ, और अपने दिल के बहते हुए खून में तुम्हारी गैर मौजूदगी को सेंच रही हूँ। कभी नाराज़ ना होना अगर मैं तुमसे शिकवा करती हूँ। मेरा गिला तुमसे नहीं, बल्कि इन हवाओं से है जो तुम्हारी खुशबू तक लाने में नाकाम हो चुकी हैं। क्या तुम्हें खामोशी में पुकारना भी एक अज़ाब है शम्स? ऐ वो जिसने मेरे वालिद के चेहरे को रोशनी दी, ऐ वो जिसने मेरी किताबों को पानी में बहा दिया, ऐ वो जिसने फ़िक़्ह और ज़ुहद को दीवानगी के दरिया में गर्क कर दिया, ऐ वो जिसने अक्ल को इश्क की भट्टी में झोंक दिया। शम्स लौट आओ,
میں اپنی پوری زندگی تمہارے قدموں میں بچھانے کے لیے تیار ہوں۔ میرے دل کے پردے پر روشنی بن کر اتر جاؤ اور میرے اندر کی ہر تاریکی کو نور میں بدل دو۔ شمس نے یہ الفاظ پڑھتے ہوئے اپنے آنسوؤں کو چھپانے کی بھی کوشش نہیں کی۔ اس کے رخسار پر آنسو گرے اور وہ خط جو پہلے ہی جل چکا تھا مزید نم ہو گیا۔ اس نے گہری سانس لی اور کہا، تم نے مجھے رلا دیا کیمیا، تم نے میرے دل کو زخمی کر دیا۔ کیا تم نے اپنے دل کو کربلا بنا لیا کیمیا؟ تم نے اپنے دل میں کرب کی سرزمین بسا لی۔ میں نے اپنے راز کو ہر کسی سے چھپایا۔ میں نے چاہا کہ مجھے کوئی پہچان نہ سکے، مگر پھر بھی میرا وجود لوگوں کو بے چین کر دیتا تھا، یہاں تک کہ تمہارے والد بھی جو میرا راز جان گئے تھے، میں ان سے بھی کچھ نہ مانگ سکا۔ میں خود کو ایک بنجر، ایک بیکار چیز کی طرح چھپانے میں کامیاب ہوا، مگر تم کیمیا، تم نے اپنے نور سے میرے اندھیرے کو دیکھ لیا۔ تم نے وہ سب کچھ دیکھ لیا جو میں نے خود سے بھی چھپانے کی کوشش کی۔ میں کڑوا تھا، میں زہر تھا، میں ایک بے لذت پھل تھا، میں ایک ایسا خربوزہ تھا جو صرف تلخی سے بھرا ہوا تھا۔ میں نے خود کو سب سے چھپا لیا، مگر تمہارا باپ مجھے پہچان گیا، اور اب تم کیمیا، تم نے بھی مجھے پہچان لیا۔ تمہاری آنکھوں کی سچائی نے مجھے بے نقاب کر دیا۔ تم نے مجھے ایسا محسوس کیا جیسے کوئی محبت کا معجزہ ہو۔ تم نے اپنے حسن اور اپنے دل کی سچائی سے مجھے اس زہر سے آزاد کرنے کی کوشش کی جو میری رگوں میں بھرا تھا۔ مگر کیمیا، میں تمہیں کیا دے سکتا ہوں؟ میں تمہیں اپنے خالی ہاتھوں سے کیا پیش کروں؟ تم نے اپنی معصوم محبت کو میری تلخی پر قربان کر دیا، اور میں نے خود کو تمہاری محبت کے لائق نہیں پایا۔ تم نے مجھے چاہا، مگر میں نے خود کو پہلے ہی فنا کر دیا تھا۔ تم نے اپنے دل کو میری محبت میں قربان کر دیا، مگر میں تو ازل سے ہی فنا ہو چکا تھا کیمیا۔ اے میری نگاہوں کے خواب، میرے محبوب، اے وہ جو رات کی تاریکی کو زندگی عطا کرتا ہے، کہاں ہو تم؟ کس حال میں ہو؟ کیا تمہیں سردی لگ رہی ہے؟ کیا تم بھوکے ہو؟ مجھے لکھ بھیجو۔ کہاں سوتے ہو؟ کیا تمہارا بستر نرم ہے؟ اپنی حالت تو بتاؤ، کون سی دنیا میں ہو تم؟ میرے پاس فقط سوالات ہیں جو میں تمہارے نام کر سکتی ہوں، اور تمہارے جوابات میں انہیں ہر حال میں قبول کر لوں گی۔ محبت دنیا کے لیے ایک تمنا تھی، مگر میں نے ہمیشہ کسی ایسے کا انتظار کیا جس نے دنیا کو اپنے ہاتھ کے اشارے سے ٹھکرا دیا ہو۔ وہ تم تھے، اور تم آئے۔ لوگوں نے محبت کو ایک کھیل سمجھا، انہوں نے قسمیں کھائیں، وعدے کیے۔ ان کے نزدیک محبت فقط دینے کا نام تھا، مگر محبت دینا نہیں، لینا ہے۔ یہ دل کا کام ہے جو فنا نہیں ہوتا، یہ روح کا عمل ہے جو ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ لوگوں نے جسم کی محبت کو عشق سمجھا، انہوں نے بدن کی غلامی کو وفاداری کہا، لیکن خدا کا عاشق ہونے کے لیے لیلا کا مجنوں ہونا ضروری نہیں تھا۔ میں نے شادی کا خواب نہیں دیکھا، میں نے وصال کا سودا نہیں کیا، میں نے خواہشات کی پیاس بجھانے کے لیے محبت کی طلب نہیں کی، میں نے محبت کو جسم میں قید نہیں کیا، میں نے کبھی دکھ سے خوف نہیں کھایا۔ اگر درد محبت کا حصہ ہے تو میں اپنے درد میں بھی مطمئن ہوں۔ اگر ایک عورت محبت کرنا سیکھ سکتی ہے تو مجھے بھی سیکھنے دو شمس۔ مت موڑو اپنا چہرہ اس پھول سے، مگر میں ڈرتی ہوں شمس، تمہارے نہ لوٹنے کا خیال، یہ سوچ کر کہ میں تمہیں دوبارہ نہ دیکھ پاؤں گی۔ یہ خوف مجھے اندر ہی اندر ختم کر رہا ہے۔ میں اپنی آنکھوں کے آنسوؤں سے تمہاری واپسی کا راستہ دھو رہی ہوں، مگر تم کیوں نہیں آتے؟ کیوں یہ آنسو؟ کیوں یہ خاموشی؟ کیا آنکھ سے گرتا ہر قطرہ بے مقصد ہوتا ہے؟ کیا ہماری تخلیق ایک قطرہ آب سے نہیں ہوئی؟ تو پھر جو روتا ہے اس کی بھی کوئی وجہ ہونی چاہیے۔ کیوں شمس، کیوں؟ میں خود سے کہتی ہوں کہ میں ہمیشہ ایک ہی موسم میں نہیں جی سکتی، مگر تمہاری جدائی کا دکھ میں ہمیشہ جھیل سکتی ہوں۔ مگر میں غلط تھی، میں نہیں سہ سکتی، میں ٹوٹ رہی ہوں، میں تھک چکی ہوں تمہارا انتظار کرتے کرتے۔ یا میں مر گئی یا میں مرنے کے قریب ہوں۔ میری روح بخار میں جل رہی ہے، میرا وجود لرز رہا ہے۔ میں ہر سمت جا کر دیکھتی ہوں، مگر میرا ہر قدم ایک اور ہچکی میں ڈھل جاتا ہے۔ شمس، تمہیں یاد ہے وہ واؤ کی لٹکتی ہوئی صورت جو تمہارے گلے میں پہنے ہوئے ہار میں تھی؟
تم نہیں جانتے مگر میں جانتی ہوں میں نے اس علامت کو کس قدر چاہا تھا۔ دو واؤ ایک ساتھ جڑے ہوئے، ایک دیکھنے والا اور دوسرا دیکھے جانے والا۔ میں وہ تھی جو تمہیں دیکھ رہی تھی، مگر تم وہ تھے جس نے مجھے نہیں دیکھا۔ جب میں نے پہلی بار تمہیں دیکھا تو تم آگ کے شعلوں کی مانند آ رہے تھے، تمہارے قدموں کے ساتھ آنگن جل رہا تھا۔ میں نے دیکھا، میں کانپ گئی، میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ ایک مدہوش نیند نے مجھے اپنی گرفت میں لے لیا، مگر بہت دیر نہیں گزری کہ میں جاگ گئی، صرف اس امید پر کہ شاید میں تمہیں ایک بار پھر دیکھ سکوں۔ ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا کہ شاید وہ ایک خواب تھا، مگر نہیں، تم وہی تھے۔ تم کھڑے تھے، خاموش مگر بیدار، وقار کے ساتھ، جیسے وقت کے بوجھ کو اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے، سالوں کے تھکے ماندے مسافر کی مانند، راہوں کے تھکے قدموں کے ساتھ، وہ جس کا انتظار کیا گیا، وہ جو نامعلوم تھا، وہ جو چلتا سورج تھا، وہ جو سانس لیتا شعلہ تھا، جس نے اپنی چادر میں دنیا کے تمام غم لپیٹ لیے، وہ جو اپنے کفن کو ہمیشہ اپنی جیب میں رکھتا تھا۔ ہاں، وہ تم تھے، شمس۔